अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है एंकर इमरान रियाज की जानब से एक बड़ा दावा किया गया है जिसमें उन्होंने कहा है कि एस्टैब्लिशमेंट अब इस इंपोर्टेड माफिया से तंग आ चुकी है। एस्टैब्लिशमेंट के अंदर सोच तब्दील होना शुरू हो चुकी है और इस वक्त दो धड़े बन चुके हैं। एक धड़ा अभी भी अपनी हठधर्मी पर कायम है, जबकि दूसरा धड़ा यह कहता है कि मुल्क बर्बाद हो चुका है, बड़ी तेजी के साथ हो रहा है। इस गंद के टोकरे को हम अपने ऊपर क्यों ला दें? इस गंद को साफ करें, इलेक्शन की तरफ मामलात लेके जाएं, वरना हमारे पास भी कुछ नहीं बचेगा। वो जिसको हम सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहते हैं वो बड़ी तेजी के साथ हमारे खिलाफ हो चुकी है और हमारे पाकिस्तान के अंदर लोगों का बेड़ा गर्क हो चुका है। दूसरी तरफ जनाब जनरल फैज हमीद पीटीआई के लोगों के कारकुनों के हीरो और जनरल कमर जावेद बाजवा बुरी तरह जी बेनकाब हो चुके हैं और फजलुर रहमान एंटी एस्टैब्लिशमेंट डट के खड़ा होने वाला और बड़ा एक मर्दे मुजाहिद मर्दे हुर पता नहीं क्या क्या बुरी तरह बेनकाब हो गए हैं वो भी और रंगे हाथों पकड़े गए हैं। उस हवाले से भी हमने बात करनी है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज एक बड़ी विकेट उड़ने की इतलात आ रही है, बड़ा शोर मचा हुआ है कि चीफ जस्टिस का काम अब आसान हो गया है। इस हवाले से भी बात करेंगे और फिर इमरान खान की गिरफ्तारी का दोबारा प्लान बन रहा है। एक तरफ तो आपने खबरें सुन ली होंगी, मुज़ाकरात हो रहे हैं। आज भी जमात इस्लामी के अमीर ने कह दिया कि सुप्रीम कोर्ट भी न्यूट्रल हो जाए और न्यूट्रल्स भी न्यूट्रल हो जाए, हम मिलकर मामला तय करते हैं, आप इस सारे मामले से निकल जाएं। और फिर ईद के बाद ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस भी होने जा रही है, तमाम पार्टीज होंगी, खान भी उसमें होगा, जमात इस्लामी करवाने जा रही है। एक तरफ तो ये हो रहा है, दूसरी तरफ गिरफ्तारियां और इमरान खान को गिरफ्तार करने का दोबारा प्लान बनाया जा रहा है। इस हवाले से भी बात कर लेंगे। जी इमरान रियाज ने जी दावा किया है, वो कहते हैं कि और किसी हद तक ये चीजें सामने आ भी रही हैं, किसी हद तक ये इतलात ठीक है, चल रहा है ये मामला फौज के अंदर। आज भी जनरल अमजद शुएब साहब ने कहा कि जिसको सेंटर ऑफ ग्रेविटी आप कह रहे हैं ना, ये मुतनफर हो चुके हैं आपसे, फासले बढ़ चुके हैं, ये लोग आपको पसंद नहीं कर रहे। ये जो तमाशा आपने बना दिया ना मुल्क का, और आप कहते हैं कि हमारा पाकिस्तान है, हमारा पाकिस्तान है, ये आपका पाकिस्तान अब आपके हाथ से निकल रहा है। 75 सालों से जो लोगों को आपने चूना लगाया हुआ था ना, ये मामले आपके हाथ से निकल रहे हैं। लिहाजा बस करें, तमाशा बंद करें। और यही बात इमरान रियाज ने भी की है कि दो धड़े हैं, एक धड़ा कहता है कि दफा करें इनको, तंग है वो इनसे, तमाशा बना दिया है। 4 रुपए पेट्रोल के अंदर इजाफा होता था, मरियम कहती थी ओए होए 118 रुपए का लीटर, पाकिस्तान की तारीख के अंदर इतना महंगा। आज 282 का है, 175 पे छोड़ा हुआ डॉलर आज 300 का है। तो तमाशा तो बन गया हमारे पाकिस्तान का। तो लिहाजा अब न्यूट्रल्स ने हाथ खड़े करना शुरू कर दिए, लेकिन न्यूट्रल्स के अंदर एक फिर वो कहते हैं कि तबका ऐसा है जो अपनी हठधर्मी पे कायम है, जिनको लगता है तोड़ लेंगे हम इमरान खान को, 22-24 करोड़ पाकिस्तानियों को शिकस्त दे देंगे। लेकिन मेरे ख्याल से मामला जहां पे पहुंच चुके हैं, अब शिकस्त वाला कोई काम नहीं रह गया। फिर जी एक और दावा, एक और फजलुर रहमान ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने तस्लीम कर लिया कि जनरल फैज हमीद ने मुझे लिख कर दिया और मुझे बाजवा ने लिख के दिया, जब मैं 2019 के अंदर गालबन या 20 के अंदर, ये शुरू के दिनों के अंदर ही लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद लेकर आ गए थे, तो उस वक्त वो कहते कि मुझे उन्होंने लिख के दिया, मेरे साथ वादा किया कि हम असम्बली तहलील करेंगे, इमरान खान को घर भेजेंगे, और उसके बाद वादा पूरा नहीं किया। यानी और आज इस पे फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी, उन्होंने कहा ये जो हम टीवी पे सुन तो रहे थे मीडिया पे इस तरह की बातें, लेकिन ये आप खुद तस्लीम कर लिया है, आप तो खुद तस्लीम कर लिया, तो इस पर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि एक आईएसआई का चीफ और एक सिपा सालार वो कह रहा था कि हम इसको गिराएंगे। यानी वो उस वक्त की मुंतखब हुकूमत के खिलाफ साजिश कर रहे थे। आर्टिकल 6 लगना चाहिए इन गद्दारों के खिलाफ, इनका कोर्ट मार्शल होना चाहिए। ये सोच कैसे सकते हैं? यानी ये होते कौन है? एक 22वें 21वें ग्रेड का अफसर वो ये प्लान बना ले अगर कि मैं मुल्क की हुकूमत गिरा दूंगा, ये पूरी दुनिया, मुहज्जब दुनिया के अंदर इसको गद्दारी समझा जाता है। लेकिन आज इन गद्दारों को जो ये जो सोच रखते हैं,
ان کو اگر کہیں کہ آپ نے یہ بے شرمی کی ہے تو کہنے والا غدار ہے. آج اس نوبت میں معاملات. لیکن مہذب دنیا کے اندر اگر الیکٹڈ پرائم منسٹر کے خلاف اتنی بڑی سازش ہو تو اگلے اٹھا کے باہر پھینکتے ہیں. باہر نہیں پھینکتے بلکہ جیلوں کے اندر گالتے ہیں, جیلوں کے اندر سڑتے ہیں. تو پی ٹی آئی کی جانب سے آج مطالبہ کیا گیا ہے. اور فضل الرحمان جو بڑی مزاحمت کی علامت, قائد انقلاب, اور وہ تو بڑے ٹف ٹائم دینے والے اسٹیبلشمنٹ کو, سارے بے شرم, سارے بے نقاب جی ہو رہے ہیں. اور اس پر ارشاد بھٹی صاحب کا ٹویٹ ہے. وہ کہتے ہیں یہ لوگ 3.5 سال اصلی جمہوریت, اصلی سویلین بالادستی, اصلی ووٹ کو عزت دو اور فوج سیاست سے دور رہے کی اصلی تحریک چلا رہے تھے. ذرا ان کے اصلی چہرے ملاحظہ ہوں. میں نے جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید سے اسمبلیاں توڑ کر الیکشن کروانے سمیت سب کچھ طے کر کے دھرنا ختم کیا تھا. مولانا فضل الرحمان, شکریہ مولانا صاحب یہ سچ بولنے پر. کہا شکریہ مولانا صاحب, آپ نے یہ قوم کو بتا دیا کہ آپ بھی اسی طرح کے ہیں, آپ بھی بوٹ پالشی ہیں, آپ نے بھی یہی کچھ کیا ہے. اچھا جی, اور اس کے علاوہ آج شاہ محمود قریشی نے وہ بھی بڑا واضح کر دیا. انہوں نے کہا کل عدم ٹی ٹی پی کے حوالے سے فیصلوں پر تنقید بلا وجہ ہے. جو آج اعتراضات کر رہے ہیں وہ سب بریفنگ میں بیٹھے تھے. شہباز, بلاول, آرمی چیف, ڈی جی ISI سمیت سب تھے. تو لہٰذا یہ فیصلہ تو سب نے مل کر کیا تھا. لہٰذا آج یہ ڈرامے بازی اور جو بدماشی ہے وہ بند کریں. اچھا جی, ایک آج خبر پورے دن سے چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ, لوگ اشاروں میں بات کر رہے ہیں کہ اب 9/6 کی برتری ہو گئی ہے. ٹوٹل 15 جج ہیں سپریم کورٹ کے. ایک اور جج, یعنی سپریم کورٹ کے اندر بھی تماشا لگا ہوا نا, دھڑے بنے ہوئے ہیں. فائز گروپ, بندیال گروپ, تو بندیال گروپ کو ایک اور جج نے جوائن کر لیا. تو لہٰذا اب 9/6 کی برتری ہو گئی ہے, اور یعنی آئین کے ساتھ اب 9 کھڑے ہوئے ہیں. اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں. اور وہ جو جج ہے, جو نواں جج ہے, وہ جسٹس امین الدین خان صاحب ہے. وہی جسٹس امین الدین جو بینچ سے الگ ہو گئے تھے, جنہوں نے چیف جسٹس کے خلاف فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ مل کے فیصلہ دیا تھا. ملتان سے ان کا تعلق ہے. 1960 کے اندر یہ پیدا ہوئے اور 1984 کے انہوں نے جو ہے وہ ٹیکسٹیشن کے اندر لا کیا. تو ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے چیف جسٹس کو جوائن کر لیا ہے. لیکن کچھ جو ذرائع ہیں اور خاص طور پہ سپریم کورٹ کے رپورٹر وہ کہتے ہیں معاملات ابھی تک 7-8 ہیں, کسی طرف کی کوئی وکٹ نہیں گری. تو یہ 2 طرح کی باتیں اس وقت سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں. اب دوسری طرف مذاکرات, بلکہ مذاکرات سے بھی پہلے اب عمران اسماعیل سابق گورنر سندھ, انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ عید کی چھٹیوں کے دوران عمران خان کو گرفتار کرنے کا پلان ہے. اس سے پہلے بھی یہ دعویٰ سامنے آ چکا ہے. اس سے پہلے بھی جنید سلیم, معروف صحافی ہیں, اینکر, ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ عید کی چھٹیوں میں یہ واردات حکومت ڈال سکتی ہے. اور اس وقت جتنی گرفتاریاں ہو رہی ہیں اس کے اندر خالصتاً حکومت کا ہاتھ ہے, اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ نہیں ہے. خاص طور پہ یہ جو علی زیدی کی گرفتاری ہو گئی, کچھ صحافیوں, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی گرفتاریاں ہو گئی, اور ابھی خان کی گرفتاری کا پلان بنایا جا رہا ہے. اب جناب ایک طرف تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, لیکن جماعت اسلامی اب ایکٹیو ہو چکی ہے. آج رانا ثناءاللہ نے بھی کہہ دیا کہ الیکشن ایک ہی دن میں ہوں گے, ہم 2 اسمبلیوں کے الیکشن تو نہیں کروانے جا رہے, اور ابھی تک اسٹیٹ بینک کی جانب سے فنڈز بھی جاری نہیں کیے گئے. جماعت اسلامی جی پوری اسرار طور پہ اچانک ایکٹیو ہوئی ہے, اور یہ بھی ایک مثبت پیش رفت ہے کہ اس ساری کرائسس میں جماعت اسلامی کا ایکٹیو ہونا. اب یہ نہیں پتا کہ ایکٹیو ہوئے ہیں یا ایکٹیویٹ کیا گیا ہے. ہوئے ہیں تب بھی ٹھیک ہے, ایکٹیویٹ کیا گیا ہے تب بھی ٹھیک ہے. اور یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی سوچ کے اندر واضح تبدیلی کی طرف اشارہ ہے کہ وہ اب جان چھڑوانا چاہتے ہیں اور الیکشن کی طرف شاید معاملات جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آل پارٹی کانفرنس عید کے بعد جناب طلب کر لی گئی ہے, اور اس میں صرف ایک ایجنڈا ہوگا, الیکشن. الیکشن کے علاوہ اور کوئی ایجنڈا نہیں ہوگا. اور عمران خان اور شہباز شریف کو بلانے کے لیے رابطے جناب شروع ہو چکے ہیں, اور آل پارٹی کانفرنس جو ہے وہ جماعت اسلامی کی طرف سے کی جائے گی. جماعت اسلامی کے امیر نے کل خان سے بھی ملاقات کی اور شہباز شریف سے بھی ملاقات کی, اور اب کیونکہ انتخاب ایجنڈا ہے تو خان پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ انتخاب کے معاملے پہ, الیکشن کے معاملے پہ میں بات کرنے کے لیے, بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. اور یہ بھی ایک بڑا پازیٹیو اشارہ ہے, کیونکہ اگر اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ نہ چاہے, ان کی سوچ نہ ہو, تو جماعت اسلامی تو پہلے بھی تھی. یعنی جب اس ملک کے اندر قتل و غارت ہو رہی تھی, آئین کی دھجیاں اڑ گئی, تماشا لگ گیا, پورا تماشا بن گیا, معیشت کا بھٹا بیٹھ گیا کہ آج 30-40 کروڑ اگر کہیں سے مل جاتے ہیں تو اتنا بڑا جشن مناتے ہیں کہ وہ 30-40 کروڑ ہی خرچ کر ڈالتے ہیں, کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ جی بڑے بھنگڑے ڈالتے ہیں, اس کی اتنی ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں کہ بڑی کامیابی ہو گئی ہے. تو جماعت اسلامی تو پہلے بھی تھی, لیکن اب اگر حرکت میں آئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ ایسا چل رہا ہے کہ وہی جو عمران ریاض والی بات ہے
کہ اب سوچ تبدیل ہونا شروع ہو گئی ہے اور اسٹیبلشمنٹ ان بدماشوں سے تنگ آ چکی ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.